آج کا سوال سورہ الفرقان آیت نمبر 10-20 کے لحاظ سے بتائیں کہ اللہ نے لوگوں کو ایک دوسرے کے لیے کیا بنایا ہے؟ آپشنز ہیں: اے ایک دوسرے کا مددگار، بی ایک دوسرے کے لیے آزمائش کا ذریعہ، سی ایک دوسرے کا دشمن، ڈی ایک دوسرے کے لیے کچھ بھی نہیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔